السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حضرت محمد بن حنفیہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں ہم بات کر رہے تھے، اور ضمن میں آپ کے ساتھ آج جو باتیں شیئر کرنا جا رہا ہوں، ایک طریقے سے وہ تاریخ اسلام کا ایک تلخ پہلو بھی ہے. یہ وہ زمانہ تھا کہ مولا علی کرم اللہ وجہ کی شہادت ہو چکی تھی، حضرت معاویہ کا زمانہ بھی گزر چکا تھا، ان کے بیٹے بدبخت یزید وہ بھی چلا گیا، اور مروان بن الحکم اس کا زمانہ بھی گزر گیا. یہ وہ زمانہ تھا کہ مروان کا بیٹا عبد الملک ابن مروان یہ پایہ تخت پر بیٹھا تھا، اور ساتھ ہی ساتھ دوسری طرف حجاز میں حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ، کیونکہ آپ صحابی رسول ہیں، وہ انہوں نے اپنی خلافت کا اعلان کر دیا تھا کہ حجاز کا علاقے میں انہوں نے خلافت کا اعلان کر دیا تھا، اور شام اور مصر اور بعض اور علاقوں میں عبد الملک ابن مروان جو ہے وہ اس نے خلافت کا اعلان کر دیا تھا. تو اب خلافت بڑھ گئی تھی. اس موقع پر دونوں لوگ یہی چاہتے تھے کہ لوگ ان کے ہاتھ پر بیعت کریں، اور اہل بیعت جس کے ہاتھ پر بیعت کر لیں وہ زیادہ قوی ہو جائے گا. تو عبد الملک ابن مروان کے ہاتھ جب آئی تو وہ خلیفۃ المسلمین اپنے آپ کو کہلانے لگا. اہل شام نے اس کے ہاتھ پر بیعت کر لیا، اور اہل حجاز اور اہل عراق ان دونوں گروہوں نے حضرت عبداللہ ابن زبیر کے ہاتھ پر بیعت کر لیا. حضرت عبداللہ ابن زبیر نے حضرت محمد بن حنفیہ سے مطالبہ کیا کہ وہ بھی اہل حجاز کی طرح ان کے ہاتھ پر بیعت کر لیں. حضرت محمد بن حنفیہ رضی اللہ تعالی عنہ پر بیعت کا مقصد واضح تھا. وہ خوب سمجھتے تھے کہ جس کی بیعت کی جائے گی اس کے بیعت کرنے والے پر کیا حقوق لازم ہوتے ہیں. اس کا ایک مطلب تو یہ ہے کہ اس کے بچاؤ میں تلوار اٹھائی جائے اور اس کے مخالفین کو قتل کیا جائے. اس لیے انہوں نے حضرت عبداللہ ابن زبیر سے صاف صاف کہہ دیا، آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ مجھے اس بیعت سے کوئی دلچسپی نہیں، میں امت مسلمہ کا ایک فرد ہوں، میں اس کے ہاتھ پر بیعت کروں گا جس کی خلافت پر ساری کی ساری امت مسلمہ متفق ہو جائے. اس وقت نہ میں آپ کی بیعت کروں گا نہ میں عبد الملک ابن مروان کی بیعت کروں گا، کیونکہ معاملہ سپلٹ ہے. حضرت عبداللہ ابن زبیر محمد بن حنفیہ کو اپنی بیعت پر آمادہ کرنے کے لیے کبھی نرم رویہ اختیار کرتے اور کبھی سخت رویہ بھی اختیار کرتے. تھوڑے ہی عرصے میں حضرت محمد بن حنفیہ کے ساتھ بہت سارے لوگ ملتے چلے گئے، یہاں تک کہ ان کی تعداد 7000 تک پہنچ گئی. انہوں نے ان کی قیادت کو تسلیم کر لیا، اور انہوں نے اس بھڑکتی ہوئی فتنے کی آگ کا ایندھن بننے سے صاف انکار کر دیا. جب عبد الملک ابن مروان کو حضرت عبداللہ ابن زبیر کی جانب سے حضرت محمد بن حنفیہ اور ان کے ساتھیوں پر کی جانے والی سختیوں اور تکالیف کا پتہ چلا تو اس نے سوچا کہ اس موقع سے فائدہ اٹھانا چاہیے. تو ایک خط دے کر قاصد کو ان کی طرف روانہ کیا جس میں نہایت ہی محبت اور شفقت کا انداز اپنایا گیا. کبھی اس انداز سے تو اس نے اپنے بیٹوں کو بھی خط نہیں لکھا. اس میں یہ پیغام بھیجا کہ مجھے معلوم ہوا ہے کہ عبداللہ ابن زبیر نے آپ کو سختی اور تکالیف میں ڈال رکھا ہے. سرزمین شام کے راستے آپ کے لیے کھلے ہیں، آپ تشریف لائیں، ہم آپ کے تمام ساتھیوں کو خوش آمدید کہیں گے. ہمارے پاس تشریف لائیے، ہم آپ کا پرجوش استقبال کریں گے. یہاں پہنچ کر آپ کو یوں محسوس ہوگا کہ آپ اپنے ہی گھر میں ہیں، آپ ہمیں اپنے قدردانوں میں سے پائیں گے، اور آپ کے حقوق کا خیال رکھا جائے گا. جب یہ خط ملا تو حضرت محمد بن حنفیہ اپنے ساتھیوں کو لے کر سرزمین شام کی طرف روانہ ہوئے. جب سرحدی علاقے ابلا کے مقام پر پہنچے تو وہاں پڑاؤ ڈالا. ابلا کے رہنے والوں نے آپ کی بہت قدر کی، دل کھول کر ان کی مہمان نوازی کی، اور ان کی عبادت، دنیا کی طرف سے بے رغبتی اور پاکیزہ زندگی سے متاثر ہو کر ان کی بہت عزت کی. حضرت محمد بن حنفیہ ابلا کے رہنے والوں کو نیکی کا حکم دینے، برائی سے روکنے، اسلامی زندگی گزارنے، ان کے آپس کے جھگڑوں کو ختم کرنے اور ان کے درمیان صلح کرانے میں مصروف رہے. اس علاقے میں کوئی ایسا نہ رہا جو کسی دوسرے پر ظلم کرتا ہو. جب یہ خبر عبد الملک ابن مروان تک پہنچی تو اس پر یہ خبر بڑی بھاری گزری. اس نے اپنے خاص اور اپنے قریبی لوگوں سے مشورہ کیا. انہوں نے کہا، بھئی ہماری رائے یہ ہے کہ آپ محمد بن حنفیہ کو اپنے ملک میں رہنے کی اجازت نہ دیں، ورنہ وہ تو آپ کے لیے خطرہ بن جائیں گے. ان کی خوبیوں اور صلاحیتوں کو آپ خود اچھی طرح جانتے ہیں، اگر انہوں نے یہاں رہنا ہے تو آپ کے ہاتھ بیعت کریں، ورنہ جہاں سے آئے ہیں وہاں چلے جائیں. عبد الملک ابن مروان نے پھر ایک اور خط لکھا.
اس نے کہا آپ میرے ملک میں تشریف لائیں اور میرے ساتھ رہیں۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے میرے عبداللہ ابن زبیر کے ساتھ تعلقات اچھے نہیں ہیں، مسلمانوں میں آپ کی عزت بھی ہے، شہرت بھی ہے اور ایک اہم مقام ہے۔ میرا خیال ہے کہ اگر آپ میرے ملک میں رہائش اختیار کرنا چاہتے ہیں تو میری بیعت کر لیں، آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ اگر آپ بیعت کر لیں تو میں آپ کو 100 بحری جہاز جو سامان سے لدے ہوئے ابھی ابھی میرے پاس پہنچے ہیں عطا کروں گا، اس کے ساتھ اس کا عملہ بھی آپ کی خدمت میں پیش کروں گا، آپ اس کے مالک ہوں گے۔ ان کے علاوہ آپ کو 10 لاکھ درہم بھی خدمت میں پیش کرنے کے لیے تیار ہوں، انہیں خرچ کرنے کا آپ کو مکمل اختیار ہو۔ آپ یہ رقم اپنی ذات پر خرچ کریں، اپنی اولاد پر خرچ کریں، اپنے رشتہ داروں پر خرچ کریں، اپنے ساتھیوں پر خرچ کریں۔ اگر آپ میری بیعت سے راضی نہیں ہیں تو پھر جہاں سے آئے ہیں وہاں تشریف لے جائیں، اور وہاں تشریف لے جائیں جہاں میری حکومت نہ ہو۔ حضرت محمد بن حنفیہ نے جواب میں یہ خط لکھا، محمد بن علی کی جانب سے عبد الملک ابن مروان کے نام، السلام علیکم، میں اس اللہ سبحانہ و تعالی کی حمد و ثنا بیان کرتے ہوئے یہ خط آپ کی طرف لکھ کر بھیج رہا ہوں جس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ اما بعد، شاید آپ مجھ سے ڈرے ہوئے ہیں، میرا خیال تھا کہ آپ بیعت کے سلسلے میں میرے مقصد کو اچھی طرح جان چکے ہوں گے۔ اللہ کی قسم، اگر پوری امت میرے ہاتھ پر بیعت کرنے کے لیے راضی ہو جائے اور صرف ایک بستی والے مجھے اپنا خلیفہ ماننے پر راضی نہ ہوں، تب بھی میں یہ خلافت قطعاً قبول نہ کروں اور اس بات پر کبھی بھی ان سے لڑائی نہ کروں۔ یعنی مقصد یہ ہے کہ خلیفہ تو وہ ہوگا جس پر سب متفق ہے، کوئی ایک بھی خلاف ہے تو اس کی خلافت تو سب پر نہیں ہوئی۔ تو جب میں اپنے لیے ایسی چیز پسند نہیں کرتا تو میں کسی ایسے شخص کے ہاتھ پہ خود کیسے بیعت کر لوں جو سب کا خلیفہ نہ ہو؟ یہ تو فساد ہے۔ فرمایا، میں مکہ معظمہ میں رہنے لگا، حضرت عبداللہ ابن زبیر نے چاہا کہ میں ان کی بیعت کر لوں۔ اپنے خط میں لکھا انہوں نے عبد الملک ابن مروان کو کہ میں مکہ معظمہ میں رہنے لگا، حضرت عبداللہ ابن زبیر نے چاہا کہ میں ان کی ہاتھ پر بیعت کر لوں، جب میں نے انکار کر دیا تو انہوں نے میرا فیصلہ نامنظور کر دیا اور میرے لیے مشکلات پیدا ہو گئیں۔ پھر آپ نے مجھے اپنے ملک شام میں رہائش اختیار کرنے کے لیے دعوت دی، میں آپ کی دعوت کو قبول کرتے ہوئے یہاں چلا آیا اور آپ کے ملک میں رہنے لگا۔ اب آپ نے یہ پیغام بھیج دیا ہے، میں انشاءاللہ اپنے ساتھیوں کو لے کر یہاں سے بھی چلا جاؤں گا، آپ گھبرائیں نہیں۔ حضرت محمد بن حنفیہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنے گھر والوں اور اپنے مخلص ساتھیوں کو لے کر سرزمین شام سے واپس لوٹے۔ جس جگہ بھی آپ ٹھہرتے وہاں آپ کو آگے جانے کا حکم کر دیا جاتا اور آپ سفر کی تکلیفیں اور مشقتیں برداشت کرتے رہے۔ اس سے بڑھ کر آپ کو ایک اور آزمائش کا سامنا کرنا پڑا۔ ہوا یہ کہ آپ کے چند ساتھیوں نے اپنی غفلت، سستی اور کاہلی کی بنا پر حضرت محمد بن حنفیہ پر اعتراض کیا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مولا علی اور ان کی اولاد کو علم و حکمت سکھائی تھی، اور خاص طور پر اہل بیت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کو علم و حکمت کی دولت سے مالا مال کر دیا تھا، اتنی بڑی سعادت کسی اور کے حصے میں نہیں آئی، اور ہمارے رہنما حضرت محمد بن حنفیہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی اہل بیت میں سے ہیں، لیکن ان مشکلات اور پریشانیوں میں ان کی حکمت عملی کسی کام نہیں آ رہی۔ حضرت محمد بن حنفیہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کی دی ہوئی صلاحیت، سمجھداری اور قابل رشد ذہانت کی بنا پر اس خطرے کو محسوس کر لیا کہ یہ لوگ مشکلات سے گھبرا کر اب آپ کو چھوڑنا چاہتے ہیں۔ آپ نے سب لوگوں کو جمع کیا اور آپ نے ان سے خطاب کیا، اور خطاب کے لیے کھڑے ہوئے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام کے بعد ارشاد فرمایا، بعض لوگوں کا خیال ہے کہ اہل بیت کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کسی ایسے خصوصی علم سے نوازا ہے جو کسی اور کو عطا نہیں کیا۔ اللہ کی قسم، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے اس علم کے وارث ہیں جو قرآن مجید میں محفوظ ہے۔ جو لوگ یہ گمان کرتے ہیں کہ ہم کتاب الہی کے علاوہ کچھ اور پڑھتے ہیں وہ جھوٹ بولتے ہیں۔ یہ سن کر لوگ مطمئن ہو گئے اور اپنی کاہلی اور سستی کو چھوڑ کر چاک و چوبند ہو کر آپ سے محبت کرنے لگے۔ آپ کے بعض ساتھی محبت میں آپ کو یوں سلام کرنے لگے، السلام علیکہ یا مہدی۔ آپ فرماتے، میں خیر و بھلائی کی طرف رہنمائی کرنے والا ہوں، اور آپ تمام بھی خیر و بھلائی کی طرف رہنمائی کرنے والے ہیں۔ جب کوئی مجھے سلام کہے تو یوں نہ کہے السلام علیکہ یا مہدی، بلکہ وہ میرا نام لیا کرے اور یوں کہا کرے، السلام علیکہ یا محمد بن علی۔ تو یہ چند واقعات تھے ضمن میں
تاریخ اسلام ہے، ایسے واقعات ہوئے. ہم نے سیرت عبداللہ ابن زبیر میں بھی پڑھا، اور سیرت امام حسین میں بھی پڑھا، سیرت امام حسن میں بھی پڑھا. بہرحال اللہ تعالی ہم سب کی ہدایت کا فیصلہ فرمائے. وما علینا الا البلاغ.